जबल, अगर तेरे ऊपर पहाड़ के बराबर भी कर्ज हो जाए, उस कर्ज को पूरा करने के लिए ये दुआ पढ़ लिया कर। अल्लाह के नबी ने फरमाया, क्या दुआ है? अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तु'तिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तु'इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। तुम्हारी कर्ज, इतना कर्ज पहाड़ के बराबर भी तुम्हारे ऊपर कर्ज का बोझ हो, वो कर्ज पूरा अदा हो जाए। तुम्हारे सर के ऊपर एक पहाड़ के बराबर भी कर्ज का बोझ हो तो वो हल्का हो जाएगा। वो कर्ज अदा किए बगैर तुम्हारी मौत नहीं आएगी। नीयत ये होनी चाहिए कि मैं कर्ज अदा करूं, लेकिन कर्ज लेने वाले की नीयत ये होती है कि मैं कर्ज जिंदगी भर अदा नहीं करूंगा। की नीयत ये होती है कि मैं कर्ज जिंदगी भर अदा न करूं, वो किसी तरह छूटने वाला नहीं है। 3 मर्तबा शहीद हो करके भी अल्लाह के दरबार में हाजिर हो जाए, उस बंदे की मग़फ़िरत भी नहीं होती, वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघेगा। देखो, वाक़ईतन जरूरत है, जरूरत पूरी करने के लिए अगर कोई बंदा कर्ज ले रहा है, देने वाले को, कर्ज देने वाले को क्या अजर मिलता है, देने वाले को कितना सवाब मिलता है। आदमी कोई बंदा, देखो आमतौर पर एक गलती हमसे हो जाती है, हमसे बहुत बड़ी गलती ये होती है कि कोई बंदा आकर के कर्ज मांगता है हमसे, उसको अदा नहीं करते, हमें नहीं देते। क्या कि बहाना, हमारे पास रहे तो भी हमें बहाना बनाते, नहीं बा मैं, मेरे पास 20 थे सो उसे दे दो जाओ। एक आदमी कर्ज में मुब्तला है, एक आदमी कर्ज आकर के आपसे परेशान हो करके आपसे कर्ज मांग रहा है, अगर तुम उसकी जरूरत पूरी नहीं करोगे तो वो भीख मांगने पे उतर जाएगा। उसकी वजह और सबब तुम बने दिया। वो कर्ज के बोझ में मुब्तला था, परेशान था, आकर के कर्ज मांगा, एक मुझे 5000 रुपए दो, मेरी जरूरत पूरी हो जाती, इतने दिन में आपको लौटा दूंगा। अब तुमने उसको नहीं दिया, अब देखा कहाँ पूछा तो कौन भी दिया नहीं। अब ये इलाका छोड़ को दूसरे इलाके में गया और वहां जाकर के शक्ल ऐसी बनाई, कपड़े फाड़ ली और भीख मांगना उसने शुरू कर दिया। भीख मांगते मांगते उसको इतनी लज्जत मिली, उसके अंदर तो कितने पैसे आने लगे, हजारों के पैसे आ रहे हैं। अब इसमें लज्जत और चस्का और मजा लग गया कि वो जिंदगी भर फकीर बनकर से गुजारेगा, जिंदगी भर फकीर बन जाएगा। क्यों? इसलिए कि तुमने यहाँ पर उसको कर्ज ना दी, अब वो वहां जाकर के मोहताज बनकर, फकीर बनकर, भिखारी बनकर के लोगों से मांगता हुआ नजर आएगा। जब आपके पास कोई कर्जदार, कोई गरीब, यतीम, लाचार, मजबूर आपके दरबार में आए, आपसे रिक्वेस्ट करे, दरखास्त करे, भाई इतने दिनों की मोहलत में मैं आपको अदा कर दूंगा, मुझे थोड़ी सी रकम दे दो। मैं आपसे दरखास्त करता हूँ कि जरूर उसकी मदद किया करो। आपके पास 10,000 मांगे तो कम से कम आप 2,000 भी उसको दे दिया करो, ताकि उसकी इतनी जरूरत पूरी होने के बजाय कम से कम थोड़ी जरूरत तो पूरी हो जाएगी। वो दूसरे के सामने भीख तो नहीं मांगेगा। उसी वक्त कर्ज मांगता है जब मजबूर हो जाता है, परेशान होकर के आपके पास आता है, और जिसके ऊपर उम्मीद होती है उसी के पास आकर के कर्ज मांगता है। ये भी याद रखो, अगर तुम्हारे ऊपर उसे उम्मीद ना होती तो कभी वो तुमसे ना मांगता, उसको तुम्हारे ऊपर भरोसा ना होता, इन्हें देता नहीं, पागल नहीं मांगता उसके पास। एक आदमी के ऊपर उम्मीद है कि ये आदमी दे सकता है तो उसके पास जाकर के वो मांगता है। तुम्हारे ऊपर उम्मीद लेकर के कोई बंदा तुम्हारे दर पर आए तो जरूर उसकी मदद कर लिया। अगर कोई बंदा कर्ज दे तो कितना सवाब मिलता है। अल्लाह के नबी की हदीस सुनाता हूँ, सुनो। आदमी समझता है कि मैं खैरात कर को सवाब पा लिया, खैरात कर को सवाब पा लिया, सदका कर को सवाब पा लिया। मेरे भाई, तेरा सदका और खैरात करने से बेहतर है कि किसी इंसान, मजबूर इंसान को कर्ज दे दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई बंदा सदका देता है, अगर कोई बंदा खैरात करता है, अगर कोई बंदा किसी यतीम और लाचार और मजबूर के लिए सदका दे दे, खैरात कर दे, अल्लाह के नबी ने फरमाया उसको 10 मर्तबा
اس کے صدقہ کرنے کے برابر 10 گنا اس کو ثواب دیا جائے گا۔ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها، ایک نیکی تم لے کر آؤ اس کا بدلہ 10 دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اگر کوئی بندہ تمہارے گھر پر آ جائے، تمہارے در پر آ جائے، قرض مانگنے لگے تو تم اس کو اگر قرض دو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس بندے کو 18 گنا ثواب دیا جائے گا۔ خیرات کرے تو 10، صدقہ کرے تو 10، قرض دیے تو 18۔ حالانکہ یہاں پر قرض دی، قرض واپس بھی آئے گا اور ثواب بھی آپ نے مفت میں لوٹ لیا۔ آپ نے خیرات کی، وہ پیسے یہاں پر واپس آنے والے بھی نہیں ہیں، لیکن ثواب بھی کم۔ یہ قرض دار کی قرض کو ضرور پورا کرو، مانگنے والے کو ضرور عطا کرو، اس سے انکار نہیں ہے۔ مانگنے والے کو، بھیک مانگنے والے کو بھیک دو، کوئی انکار نہیں ہے، لیکن کوئی بندہ قرض مانگ رہا ہے تو ضرور اس کو پورا کرو، تمہاری جہاں تک طاقت ہے وہاں تک۔ کچھ لوگ کیا کرتی، قرض دیتا ہے، ایسا پریشان کرتی اسے، پہلے سے قرض مبتلا بیچارہ پریشان، اسے ایسا پریشان کرتی، وقت آنے سے پہلے فنا کو فنا کر کو ستاتی، ایسا ستاتی انہیں پھانسی ڈالنے کو مر جانا، دوسرے دن کیا کرنا، انہیں پھانسی ڈالنے کو مر جانا، ایسا پریشان کرتی۔ اگر آپ نے کسی کو قرض دیا ہے مہلت بھی دے دو۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی بندہ قرض دے، کسی آدمی کو قرض دے، قرض دینے کے بعد اس کو ایک مدت متعین کرے کہ 1 مہینے کے اندر تمہیں واپس کرنا، اگر 1 مہینے کے اندر وہ واپس کر دے تو ٹھیک ہے، تو 1 مہینے تک یہ جو بندہ قرض دیا ہے اس کو روزانہ 1 مہینے تک اتنے روپیے صدقہ کرنے کا ثواب ملتا رہے گا۔ مثال کے طور پر انہوں نے 10,000 روپے ان کو قرض دیے، انہوں نے 10,000 روپے ان کو قرض دیے، کتنے دن تک؟ 1 مہینے کی مدت دے کر۔ اب 1 مہینے تک ان کو کتنا ثواب ملے گا؟ 10,000 روپے ہر دن صدقہ کرنے کا ثواب ان کو ملے گا، ہر دن 10,000 صدقہ کرنے کے برابر ثواب ملے گا۔ ہاں اگر یہ مدت گزر گئی، 1 مہینہ مکمل ہو گیا، 1 مہینہ گزرنے کے بعد اب یہ بول رہے ہیں، ریکویسٹ کر رہے ہیں، صاحب میرے پاس پیسے نہیں، اور تھوڑی مدت دیو، اور تھوڑی مہلت دیو۔ اب اس بندے نے مہلت دے دی اور چند دن کی مہلت دے دی، اللہ کے نبی نے فرمایا اس بندے کو ڈبل دیا جائے گا، 10,000 ہر دن 10,000 کا جو ثواب مل رہا تھا، اب یہاں پر اس کو 20,000 روزانہ صدقہ کرنے کے برابر ثواب دیا جائے گا۔ دے دی وہاں پر ٹائمنگ ختم ہونے کے بعد اور بھی اس نے مہلت دی ہے، اس کی وجہ سے اس کو دگنا اجر دیا جا رہا ہے۔ میرے بھائی، کوئی بندہ قرض مانگنے آتا ہے تو ضرور اس کو دیا کرو، اور قرض یہاں پر اگر ادا نہیں کیا تو وہاں نہیں بچے گا، اگر کسی نے یہاں پر قرض ادا نہیں کیا تو وہاں پر نہیں بچے گا، اس کو ادا کرنا ہی ہے، وہ لازمی طور پر ادا کرنا ہی ہے، چاہے وہ قرض بھائی بہن کا ہو، چاہے وہ قرض بیوی کا ہو، چاہے وہ قرض بچوں کا ہو، چاہے وہ کسی کا بھی قرض ہو، ہر ایک کا حق وہاں پر لیا جائے گا۔ جس بندے کی نیت اشتے ہیں میں دیتا نہیں کر کو لیا، اسے کیا کرنا؟ یہاں پر اگر نہیں دیا تو قیامت کے دن تو وہ بچ نہیں پائے گا، وہاں تو اسے دینا ہی ہے۔ یہ میرے بھائی اللہ کے لیے مہلت دے دو، جس بندے نے آپ سے قرض لی ہے اس کو تھوڑی سی مہلت بھی دے دیا کرو، اگر آپ کے پاس ہے تو ضرور اس کی مدد کر دیا کرو۔ قرض مانگنے والے کو قرض مانگنے والے کو اس کو قرض دے دیا کرو، تمہاری ضرورت پوری ہو جائے گی، تم کسی کی ضرورت پہ کام آ جاؤ، قیامت کے دن اللہ تمہاری ضرورت پہ کام آ جائے گا۔ دنیا میں تم نے کسی انسان کی ضرورت کو پوری کر دی، قیامت کی پریشانی، قیامت کی مصیبت، قیامت کا غم
تم سے ہٹا دیا جائے گا. لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, تمہارے اوپر قیامت کے دن کوئی خوف نہیں ہوگا, کوئی غم نہیں ہوگا, تم آسانی کے ساتھ جنت پہ چلے جاؤ. بہت ہی خطرناک منظر ہوگا. ایسے موقع پر اللہ تمہاری مدد فرمائے. ہر آدمی قرض دار ہے. آدمی جائز خواہشات کو پوری کرنے کے لیے, ایک تو آدمی کی ضروریات ہے, پھر بھی پہلے میں بول چکا ہوں پھر بھی بول رہا ہوں, آدمی کی دو چیزوں کی وجہ سے آدمی قرض لیتا ہے. ایک ضروریات پوری کرنے کے لیے, دوسرے خواہشات پوری کرنے کے لیے. ضروریات پوری کرنے کے لیے آدمی قرض مانگے, یہ جائز ہے. خواہشات پوری کرنے کے لیے اگر کوئی آدمی قرض مانگتا ہے تو یہ ناجائز ہے. خواہشات کے لیے قرض نہ دو ہرگز, اس کے خواہشات کو پوری کرنے کے لیے کبھی قرض نہ دو. میں مثال دے کر کے آپ کو سمجھا چکا ہوں کہ ایک آدمی کی ضرورت 5 لاکھ میں پوری ہو رہی ہے, وہ کسی بھی گاڑی میں گھوم سکتا ہے. اگر وہ فارچونر لینے کے لیے قرض کر رہا ہے تو اس کو قرض مت دو. ضرورت پوری ہو گئی, اس کی ضرورت پوری ہو رہی ہے تو اس کے اوپر خواہشات کے لیے آپ قرض ہرگز نہ دو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا